ناظرین السلام علیکم، آج تواری خدمت ہے، میں اسحاق خان خاکوانی حاضر ہاں، اور روحی ایکسکلوسیو انٹرویوز کا جڑا سلسلہ میں شروع کیتا ہے، آج اوندے میرے تریجے مہمان ہیں مسز نسرین محمود قصوری صاحبہ، اور اے بیکن ہاؤس دے چیف ایگزیکٹو ہیں، اور انہوں نے بہت ایک سلسلہ چلایا تھا پاکستان میں، پچھلے 35 سال تو انہوں نے پورے پاکستان کی خدمت کیتی ہے، اور انہوں نے بالوں کو بچیاں کو سارے کو پڑھاؤ واسطے ایک بہت بڑی تحریک شروع کیتی ہے، اپنا ٹائم بھی دے دین، اپنے گھر کا ٹائم بھی دے دین، اپنے بالوں تو علیحدہ تھی کہ سلسلے کو انہوں نے چلایا ہوئے، اور انہوں نے گفتگو کرن تو پہلے میں ایک امریکہ دی ایک کمپنی آئی ہے، انہوں نے پاکستان دے جڑے سرکاری سکول ہیں اور پاکستان دی جڑی پوری ایک قوم ہے، اندے وچ 3,80,00,000 آدمی انہوں نے دکھائے کہ جڑا کہ ایویں تعلیم نہیں پیا گھندا، انہوں نے 6,84,00,000 بندہ دکھائے، مگر چونکہ اج دے جڑے انٹرویو دے میں کاغذ کٹھے کیتے ہیں، اندے حکومت پاکستان آکھدی ہے کہ اساں 3,70,75,00,000 آدمی کو اساں تعلیم دے دے پئے ہیں، کوئی نہ کوئی تعلیم، اپنا پرائمری ہوئے، سیکنڈری ہوئے، میٹرک ہوئے، انہوں دی کوئی نہ کوئی تعلیم جڑی دے پئے ہیں، تے باقی جڑا 3,00,00,000 آدمی ہے وہ کن میں پہ این سلسلے چ انہوں دی ذرا تساں ایک ملاحظہ کرو، ایک 4 منٹ دی انہوں دی ہے ایک کلپ اندے کو تاکہ کافی پتہ لگ سی، کیونکہ بال کیا کریں دین، بالاں دا نوکریاں کریں دین، چھوٹے چھوٹے ورکشاپاں تے چاہواں چاہ کے ویندن، کوئی موٹر سائیکل دے پٹرول پیندن، کوئی کیا کریں دین، تو این حالات کو دیکھ کے پہلے وہ دیکھ گئے ول میں اپنا بیگم قصوری صاحبہ نال گال کرے سا اور تاکہ انہوں نال متعارف کرے سا.